نگار صبح بهارم، غریق آتش هجران، حضور ناطق قرآن، خدا کند که بیایی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. اسلام کا ایک بڑا حصہ اخلاقیات، لوگوں کو اخلاق سکھانا، اسلامی ترتیب تمیز سکھانا، اور لوگوں کو ایسا بنانا جو حقیقتاً شیعہ اہل بیت کو چاہنے والا ہو. اور اہل بیت کے چاہنے والے کون ہوتا ہے؟ اہل بیت کے چاہنے والے وہ ہوتے ہیں کہ ان سے کوئی غلط کام اور ترک واجب فعل حرام ان سے سرزد نہیں ہوتا ہے، اور لوگوں کے ساتھ سلوک میں بھی سب سے اچھے سلوک ہوتے ہیں، تو اچھا برتاؤ کرتے ہیں. امام صادق علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا: کونو زینا لنا ولا تکونو شینا علینا. ہمارے شیعے ہماری بدنامی کا باعث نہیں ہونا چاہیے. دیکھو وہ شیعہ ہے بدنام نہیں ہونا چاہیے، بے نماز، بد اخلاقی اور جھگڑا کرنے والا اور گالی گلوچ کرنے والا، یہ شیعہ نہیں ہے. کونو زینا لنا، ہمارے لیے نیک نامی کا باعث بن جاؤ. ولا تكون شينا علينا، اور ہمارے لیے بدنامی کا باعث نہیں بننا. تو شیعہ ایسا ہونا چاہیے، اہل بیت کے لیے بدنامی نہ بنائے. اور بدنامی نہ بنے، بدنامی کب بنیں گے؟ جو بد اخلاق ہو، احکام الہی صحیح طریقے سے انجام نہ دیتا ہو، اور نماز صحیح نہیں پڑھتا ہو، روزہ صحیح نہیں رکھتا ہو، اور عزاداری کرنا ہو تو وہ بھی صحیح عزاداری نہ کرتا ہو. یہ شیعہ اہل بیت نہیں، اہل بیت کو چاہنے والے نہیں ہیں. تو مولا نے فرمایا اس طرح بن جاؤ، اس طرح بن جاؤ لوگوں کی نظر میں تم، تاکہ لوگ کہے ہاکذا ادب شیعتہ جعفر. اسی طرح جعفر بن محمد نے اپنے شیعوں کو تہذیب کی، ادب سکھایا، اپنے شیعوں کو اسلامی تہذیب سکھایا. تو مولا اگر نہیں چاہتے ہیں ایسا آدمی نہ ہو جو بد اخلاق ہو، بد کردار ہو، تو کیا کرنا چاہیے؟ یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ لوگ اچھے اخلاق والے بنائیں، لوگ نیک بن جائیں، لوگ نمازی بن جائیں، لوگ صحیح عزاداری کرنے والے بن جائیں، اور لوگ صحیح عقیدہ والے بن جائیں. یہ ذمہ دار ہے ذاکرین خطبہ کی ذمہ دار ہے، جو لوگوں کو وعظ نصیحت کرتے ہیں ان لوگوں کو وعظ نصیحت کرنے کا ڈنگ آنا چاہیے. وعظ نصیحت کس طرح کرنا چاہیے؟ وعظ نصیحت لوگوں کے حساب سے ان کے سمجھ میں آ جائے، اسی طرح لوگ خوش ہو جائے، وہ کرنا چاہیے. یا لوگ خوش نہ ہو جائے یا ہو جائے، شریعت کے احکام کو، اخلاق آداب اہل بیت کو پیش کرنا ہے، چاہے خوش ہو جائے چاہے خوش نہ ہو جائے.
اس بارے میں شاید مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے ایک حدیث ہے، اگر تمام خطبہ علماء اس حدیث کو معیار قرار دیں لوگ سدھر جائیں گے، یعنی لوگوں کی خوشی کے حساب سے کوئی مجلس خطابت نہیں ہونا، لوگوں کو راضی کرنے کے لیے نہیں ہونا چاہے اللہ اور اہل بیت کو راضی کرنے کے لیے پڑھے مجلس پڑھنا ہو. مولا فرماتے ہیں الفصیح کل الفصیح من لم یؤمن الناس عن عذاب اللہ، سب سے فصیح انسان، سب سے فصاحت والا انسان وہ انسان ہے جو لوگوں کو اللہ کے عذاب سے امن نہ دے. اگر لوگوں کو اللہ کے عذاب سے امن دے، یعنی معمولی سے عمل کرو، سال بھر نماز مت پڑھو، روزہ مت رکھو، اچھے اخلاق والا مت بن جاؤ، دس دن ماتم کرو، جنت میں جائے گا. یہ ذاکرین ذمہ داری لیتے ہیں، یہ صحیح ذاکر صحیح خطیب نہیں ہے. صحیح خطیب وہ ہے جیسے مولا نے فرمایا الفصیح کل الفصیح من لم یؤمن الناس عن عذاب اللہ، سب سے فصاحت تر شخص وہ ہے جو لوگوں کو اللہ کے عذاب سے مامون نہ بنائیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے اس طرف عذاب کی جگہ بنایا، جہنم ہے، عذاب قبر ہے، عذاب برزخ ہے. اور جو انسان اچھا عمل نہیں کرتا ہے، اچھی عبادت انجام نہیں دیتا ہے، ان کے لیے یہ سب عذاب ہیں. اور جہنم بھی ایسا ہی پیدا نہیں کیا اللہ نے، جہنم میں اگر بالآخرہ انسان لا مذہب بن جائے، کافر بن جائے، یعنی اللہ کے دین کو، احکام شریعت کو اگر انکار کرے تو کافر ہو جاتا ہے، کافر جہنمی ہے. اگر کوئی کہے نماز کیا چیز ہے، روزہ کیا ہے، بس عزاداری کرو کافی ہے، جنت میں جائے گا، غلط ہے یہ. کیونکہ عزاداری صرف کرنے سے جنت میں نہیں جائے گا، اور صرف نماز پڑھنے سے بھی نہیں جائے گا. عزاداری محبت اہل بیت کے نشانی ہے، اور نماز اللہ کی ایمانداری کے نشانی ہے. تو یہ دونوں ساتھ میں ہونا چاہیے، یعنی عزاداری کی تکمیل، میں نے کئی بار بولا، عزاداری کی تکمیل نماز سے ہے، نماز کی تکمیل عزاداری سے ہے، محبت اہل بیت سے. جس کے دل میں محبت اہل بیت اصول دین نہ ہو، اس کے عبادات صحیح نہیں ہیں. جس کی نماز صحیح نہیں ہے، نماز صحیح طریقے سے اگر انجام نہ دے، اس کی عزاداری بھی صحیح نہیں ہے. ان قبلت قبل ما سواها و ان ردت رد ما سواها، اگر نماز قبول ہو جائے سب اعمال قبول ہو جائیں گے، اگر نماز قبول نہ ہو جائے سب اعمال قبول نہیں ہوں گے. تو مولا نے فرمایا الفصیح کل الفصیح من لم یؤمن الناس عن عذاب اللہ ولم ییئسہم من نعمت اللہ، یعنی اللہ کے نعمت سے مایوس بھی نہ کرے. یعنی دونوں طرف ہونا چاہیے، ادھر سے عذاب سے ڈرائے، ادھر سے اللہ کی نعمتوں کی بشارت دے. یہ سب سے فصیح ہے، یہ بھی فصیح ہے، بلیغ خطیب نہیں ہے، صرف عذاب ہی عذاب ہے. عذاب قبر بیان کرے، عذاب محشر بیان کرے، عذاب قیامت، عذاب قیامت کے بعد جہنم کے عذاب بیان کرے، لوگوں کو مایوس کرے، یعنی اللہ کی رحمت سے مایوس کرے. اللہ رحم نہیں کرے گا، وحالانکہ اللہ ارحم الراحمین ہے. معمولی عمل کے ذریعے ہو سکتا ہے اللہ رحم کرے، جنت میں داخل کرے. معمولی عمل کے ذریعے اللہ کے غضب ہونے کا سبب بن جائے وہ عمل، اور اللہ کے عذاب کا مستحق بن سکتا ہے. یہ سب انسان اگر نماز پڑھے، وہ خود مغرور نہیں ہونا چاہیے، میں تو نماز پڑھتا ہوں، میں نماز پڑھنے والے کو جنت میں جائے گا، نہیں، تمہاری نماز کا کیا حشر ہے، قبول ہے قبول نہیں ہے، قراءت صحیح ہے،
رکوع سجود صحیح کرتے ہو یا رکوع سجود صحیح نہیں کرتے ہو. اس لئے انسان جو بھی عمل جو بھی عبادت کرتا ہے اس پہ مغرور نہیں ہونا چاہے, مغرور نہیں ہونا چاہے. میں تو عبادت کرنے والا ہوں, میں تو امام اہل بیت کے چاہنے والا ہوں, عزادار ہوں, عزادار جنت میں جائے گا. یہ سب غلط کام ہیں. یہ سب کہاں سے آ گئی؟ ان سب کا سبب ذاکرین و خطباء علماء ہیں. علماء صرف اگر نعمت کی بات کریں وہی نعمت کی بات کرتے رہتے ہیں, جنت میں یہ ہے, جنت میں وہ ہے, حور العین ہیں, نہریں ہیں, شیر کے دودھ کے نہریں ہیں, عسل کے نہریں ہیں, یہ سب باتیں کرتے ہیں چھوڑ دیتا. ایسا نہیں ہے. ادھر سے جہنم کے عذاب ذکر کرے, یعنی جس طرح مولا نے فرمایا لوگوں کو اللہ کے عذاب سے مامون بھی نہیں بنانا اور اللہ کی نعمت سے مایوس بھی نہیں بنانا. اللہ کی نعمتوں سے مایوس ہونا بھی گناہ کبیرہ ہے اور اللہ کے عذاب سے مامون رہنا بھی گناہ کبیرہ ہے. وحالنکہ اللہ تعالیٰ نے ادھر جنت تیار کیا ہے, ادھر جہنم تیار کیا ہے. یقیناً ان دونوں جگہ کے لیے کچھ مستحقین ہیں, جنت میں بھی جانے والے ہیں اور دوزخ میں بھی جانے والے ہیں. تو یہ جنت میں جانے والوں کے لیے یہ عمل ہونا چاہیے, جہنم میں جانے والوں کا عمل اس طرح ہو تو جہنم میں جائے گا. تو الفصیح, کل الفصیح, سب سے فصاحت تر انسان, فصیح و بلیغ خطیب, فصیح و بلیغ ذاکر وہ ہے جو اللہ کے عذاب سے لوگوں کو امن مامون بھی نہ بنائے اور اللہ کی نعمت سے مایوس بھی نہ کرے. یعنی اللہ کی نعمت سے مایوس ہو جائے تو گناہ کبیرہ ہے. اسی طرح اللہ کے عذاب سے مامون رہے, یعنی اللہ نے جہنم اور عذاب قبر یہ سب ایسے ہی پیدا کیا, اللہ نے کسی کے لیے پیدا نہیں کیا, ایسا پیدا کیا, یہ سب صحیح نہیں ہے. بس انسان کو چاہیے کہ انسان خطیب, انسان ذاکر کو یہ خیال کرے لوگ خوش ہو جائے یا خوش نہ ہو جائے ان کو صحیح طریقے سے جس طرح مولا نے سکھایا اسی طرح تبلیغ کرے, اسی طرح واز نصیحت کرے, چاہے لوگ راضی ہو جائے لوگ راضی نہ ہو جائے, خوش ہو جائے خوش نہ ہو جائے, اللہ کی رضایت کے لیے کام کرے. جو اللہ کی رضایت کے لیے کام کرے وہ انسان کامیاب ہوگا, جو اللہ کی رضایت کے لیے کام نہ کرے تو وہ کامیاب نہیں ہوں گے. اب اس کے بعد مسائل, کچھ مسائل تک پہنچ گیا ہے, یہاں تک پہنچ گیا ہے. آیان نجسہ, وہ نجس چیزیں بیچنا جائز نہیں ہے. اکثر فقہاء نے فتویٰ دیا ہے نجس چیزیں چیزوں کو بیچنا جائز نہیں ہے, حرام ہے. جیسے مردار, خون, منی, یہ سب چیزیں عین نجس ہے, پیشاب اور یہ سب عین نجس ہے. عین نجس کا بیچنا اور اس کی قیمت لینا, قیمت کو کھانا بھی حرام ہے شریعت مقدس میں. مگر بول ابل یعنی اونٹ کا پیشاب روایت میں ہے, اس میں فائدہ ہے, کسی مرض کے لیے شفا ہے, مرض کے لیے اگر شفا ہے یہ استعمال کر سکتے ہیں, بلکہ انسان پی بھی سکتا ہے. روایت میں ہے بول الابل خیر من البانها, یعنی اونٹ کا پیشاب اس کے دودھ سے بھی بہتر ہے, یعنی کیونکہ مرض کے لیے شفا ہو تو یقیناً بہتر ہے. اس لیے ایسی چیزوں کو بیچنا جائز ہے. اما یہ عیان نجسہ میں اگر فائدہ ہے, یعنی فائدہ بھی ہے انسان کے لیے, ضرر بھی ہے, نقصان بھی ہے. اگر فائدہ ہے تو اس فائدے کے حساب سے بیچ سکتے ہیں. مثلاً مردار, مردار کا بیچنا جائز نہیں ہے, لیکن مردار کی چربی یا دمبے کا دم, جو دم خالص چربی ہوتی ہے, مردار ہو گیا دمبا, مردار ہو گیا, اس کی چربی سب جمع کر کے پگھلا کے بیچ سکتے ہیں. کس لیے؟
چراغ جلانے کے لیے، قدیم زمانے میں مہم تھا، چربی سے چراغ جلاتے تھے، گھی سے چراغ جلاتے تھے، اس کے بعد مٹی کا تیل نکلا، مٹی کا تیل چمنی بنا کے جلاتے تھے، اس کے بعد بجلی آ گئی، یہ بجلی جلاتے بٹن دبایا تو روشن ہو گیا، وہ بٹن دبایا تو بن ہو گیا. اب یہ سب ابھی ختم ہو گیا لیکن ابھی بھی فائدہ ہے. مثلا گھی، چربی، ایسی چیزوں میں ایسا فائدہ ہے. مثلا اجرب جانور، جانور کو ایک مرض ہوتا ہے، اس کے بال سب جڑ جاتا ہے، جیسے گائے، بھینس، بکرا، بکری، یہ اس کو وہ مرض ہو جاتا، بال جڑ جاتا ہے، چمڑا پھٹ جاتا ہے. گھی یا چربی، اس کے چربی کی مالش کرنے سے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے ایسے کاموں کے لیے، یا کشتی کے نیچے مالش کرنے کے لیے، فقہا نے لکھا ہے اپنی کتابوں میں، کشتی کے نیچے مالش کرنے کے لیے تاکہ پانی نفوذ نہ ہو جائے، کیونکہ گھی یا چربی سے مالش کرنے سے پانی نفوذ نہیں ہوتا ہے. اور ایک قسم کے صابن بھی بنتا ہے گھی چربی سے، صابن بھی بنا سکتے ہیں. اگر ایسی نجس چیزوں میں کوئی فائدہ ہے اس کو بیچ سکتے ہیں. جیسے مثلا اذرا، پاخانہ کا بیچنا جائز نہیں ہے لیکن کھاد کے لیے بیچ سکتے ہیں. اگر کسی نے جمع کر کے بیچ ڈالے اور بیچ ڈالے اور اس کے لیے قیمت بھی ہے، لوگ خریدتے ہیں، زراعت یا درخت کے لیے بہت فائدہ مند ہو جاتے ہیں کہتے ہیں، تو اس لیے بیچ سکتے ہیں. یا خون، خون بیچ دے تزریق کے لیے، یعنی دوسرے آدمی جو بیمار ہے اس کے اندر ڈالنے کے لیے، خون بھی نجس العین ہے لیکن خون بیچ سکتے ہیں. تو اسی طرح کی بہت سی چیزیں جس میں فائدہ محلل حلال فائدہ ہو تو بیچنا جائز ہے. اور حرام ہے بیچنا غصبی مال. اگر انسان نے شیطان غالب ہو کر کسی کا مال غصب کر کے لایا اور غصب کر کے لانے کے بعد اس کو بازار میں لے جا کے بیچ ڈالے تو اس کی قیمت جائز ہے، اس کی قیمت بھی حرام ہے، غصب کرنا بھی حرام ہے. اس کا علاج کیا ہے؟ اسی مال کو جب تک خود مال، عین مال باقی ہے، مالک کو واپس کرنا چاہیے. اگر مال ضائع ہو گیا، اگر وہ قیمی ہے اس کو قیمت ادا کرے اس کو مالک کو، اگر مثلی ہے اس کے مثل کو ادا کرے، یعنی چیزیں دنیا کی اشیاء یا مثلی ہے یا قیمی ہے، بیچنے خریدنے کی چیزیں یا مثلی ہے یا قیمی ہے. مثلی وہ چیزیں ہیں جن کے اجزاء کی قیمت سب برابر ہے، مثلا چاول، گیہوں، ایک ایک دانہ لے لو، اس دانے کی قیمت جتنا ہے اس دانے کی قیمت بھی ہے، کوئی فرق نہیں ہے عرف میں، اس کو مثلی کہتے ہیں. اگر چاول، گھی، دال، گیہوں ہے تو اس کو اسی کی قیمت دے دو، اگر قیمی ہے اس کی قیمت دے دو. قیمی اس چیز کو کہتے ہیں یعنی اس کے اجزاء و افراد کی قیمت میں فرق ہے. مثلا عقیق، عقیق ایک روپیہ میں بھی ہے، 10 روپیہ میں بھی ہے، 1000 میں بھی ہے، 10,000 میں بھی ہے، یہ اجزاء میں فرق ہے قیمت میں، اس کو قیمی کہتے ہیں. یا جانوروں میں بیٹ، بکری، بکرا، ایک بکرے کی قیمت 2000 ہے، ایک کا 5000 ہے، ایک کا 25000 ہے، یہ بھی قیمی ہے. اگر وہ مال غصبی مال قیمی ہے تو اس کے ضائع ہو گیا، مر گیا، اس کی قیمت ادا کرو. تو انسان کے لیے سب ضروری ہے. اور حرام ہے بے آلات قمار، قمار کھیلنے کے، یعنی جوا کھیلنے کے سامان، جوا کے سامان، بہت سے اشیاء ہیں جن چیزوں سے جوا کھیلتا ہے، یعنی اور ہمیں کہیں یہ جوئے کے سامان ہے، ان چیزوں کو بیچنا حرام ہے. اور لہو لعب کے سامان جائز نہیں ہے. اور مخشوش چیزیں، یعنی
ملاوٹ چیز کو بھی بیچنا جائز نہیں ہے. مثلا دودھ میں پانی ڈال دیا یا سونے میں پیتل ڈال دیا, ایسی چیزیں بیچنا جائز نہیں ہے, اس کی قیمت کو بھی جائز نہیں ہے. اور بیع ربوی کی یقیناً حرام ہے, ربا بیچنا, ربا سود والا معاملہ اسلام میں حرام ہے. سود والا معاملہ یعنی پیسہ اور اجناس جو گیہوں وغیرہ ایسی چیزوں میں سود حرام ہے. اور سود ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے لینا حرام ہے اور اس کی قیمت بھی لینا حرام ہے, مگر تین جگہ میں سود لینا جائز ہے. وہ یعنی سود حرام نہیں ہے, ایک جگہ ہے باپ بیٹے, بیٹا باپ سے سود لے سکتا ہے, باپ بیٹے سے سود لے سکتا ہے, یعنی بیٹے نے باپ کو قرض دیا اور قرض دیا اس کے بارے میں اس قرض میں سود لینا جائز ہے. اور میاں نے بیوی سے قرض لیا, بیوی سود لے سکتی ہے. یا غیر مسلم انسان سے سود لینا جائز ہے, لیکن سود دینا جائز نہیں ہے. اور وہ محرمات نجاسات جو قابل تطہیر ہے, پاک کرنے کے قابل ہے, ان چیزوں کو بھی جائز ہے بیچنا جائز ہے. اور وہ تیل گھی یا وغیرہ جو بہنے والی چیزیں باہر سے جو غیر مسلم ملکوں سے آتا ہے, اگر بن ہے تو وہ بھی جائز ہے. اور بلاد غیر اسلامیہ سے لاتے ہیں گوشت پوشت چربی غیر مسلم, اس میں ایک فرق ہے. غیر مسلم بلاد سے لاتے ہیں مثلا ہندوستان میں پاکستان میں یا ایران میں, لیکن احتمال ہے اس کو ذبح کیا ہے. اگر احتمال ذبح ہے اس کو اس میں نماز پڑھ سکتے ہیں, چمڑا وغیرہ ہے, لیکن کھا نہیں سکتے ہیں. یعنی شریعت مقدس اسلام میں کھانے کی زیادہ اہمیت ہے. کھانے میں یقین ہونا چاہیے یہ ذبح شدہ ہے. اگر یہ گوشت باہر سے آتا ہے, یہ چمڑا باہر سے آتا ہے, وہ ذبح شدہ جانور کا چمڑا ہے, اس میں نماز پڑھ سکتے ہیں. اما اس گوشت میں جو باہر سے آتا ہے, اگر ذبح شدہ ہے یقیناً اس میں نماز پڑھ سکتے ہیں. اگر یقیناً ذبح شدہ نہیں ہے, احتمال ہے, نہیں پڑھ سکتے ہیں. اور ان چیزوں میں سے جو جائز ہے بیچنا جائز ہے, اللہ تعالیٰ وغیرہ ابھی بتا دیا. جو چیزیں حرام و حلال میں مشترک ہے, حرام بھی ہے, حرام فائدہ بھی ہے, حلال فائدہ بھی ہے, وہ چیزیں بہت ہیں. حرام حلال دونوں فائدہ ہے. مثلا چاقو اور ریڈیو, ٹیپ ریکارڈ, کمپیوٹر اور موبائل, یہ سب میں حرام بھی ہوتا ہے, حرام کام بھی اور حلال بھی ہے. یہ سب خالص حلال چیز نہیں ہے. ریڈیو ٹیپ ریکارڈ میں گانا بھی ہو سکتا ہے, اور ٹی وی میں غلط فلم بھی ہو سکتا ہے, غلط نقشہ بھی ہو سکتا ہے اور صحیح بھی ہو سکتا ہے, اور تلاوت قرآن واعظ نصیحتیں بھی ہو سکتا ہے, اور اس میں غلط ناچ گانا بھی ہو سکتا ہے. اب جو چیز مشترک ہے, حلال چیز حلال فائدہ اور حرام فائدہ دونوں میں, حلال فائدے کے حساب سے مسلمان خرید سکتا ہے. اسی طرح کمپیوٹر میں بھی غلط چیزیں بھی ہے اور صحیح چیزیں بھی ہے, وہ صحیح چیزوں کے حساب سے خرید سکتا ہے. یا موبائل انسان کو گمراہ بھی کرتا ہے, بچے لوگ دن رات اسی میں مصروف رہتے ہیں, اس میں پتہ نہیں کیا کیا ہوتے ہیں, ان چیزوں میں مصروف رہتا ہے اور عمر ضائع کرتا ہے, انسان کا وقت ضائع کرتا ہے. اگر ایسا ہے,
وقت ضائع کرتا ہے، عمر ضائع کرتا ہے، وہ حرام چیز ہے. لیکن ایسا نہیں، کچھ فائدہ بھی ہے، وہ ذرائع ابلاغ ہے، فون کرنا، فون آنا لینا، یہ سب اس لحاظ سے جائز ہے. اور ایسے کارخانے کے سامان، ایسا کارخانے کے سامان جو جس کا فائدہ اسرائیل اور امریکہ کو جاتا ہے. آیت اللہ سستانی نے جدید فقہی مسائل کتاب جو ہے ہر زبان میں ہے اس میں لکھا ہے، وہ کارخانے کے سامان جو ہندوستان میں ہے ہمارے، اس کا فائدہ اسرائیل کو جاتا ہے یا امریکہ کو جاتا ہے، یہ دونوں دشمنان اسلام ہیں. اس لیے یہ فائدہ اگر ان کو جاتا ہے، اس کا مال خریدنا مسلمان کے لیے حرام ہے. یہ پہلے سے یہ مسائل پوچھ رہے تھے لوگ، لیکن ہم نے کتاب میں نہیں دیکھا تو نہیں بتایا. ابھی میرے پاس وہ کتاب آئی اور کتاب میں دیکھا، تو کتاب میں مطالعہ کیا، معلوم ہو گیا یہ مسائل موجود ہے، اس لیے میں نے بتا دیا. تو معاملات ایک مہم چیز ہے، ان کے مسائل یاد کرنا ضروری ہے. شروع میں وہ حدیث شریف امام صادق کی طرف سے وہ حدیث شریف بیان کیا، من اتجر ولم يتفقه في دينه ارتطم في الشبهات، جو تجارت کرے اور اپنے دین میں فقیہ نہ بن جائے. فقیہ بننے کا مقصد یعنی عالم مجتہد بننا نہیں ہے، فقیہ بننے کا مقصد جو کام کرنا چاہتا ہے اس کام میں ماہر ہو جائے، اس کام کے دینی مسائل کو یاد کرے. مثلا تجارت کرے تو تجارت کے مسائل کو یاد کرے، تجارت کے مسائل کو یاد کر کے تجارت کرے تو گناہ میں نہیں پڑے گا. اگر تجارت کے مسائل یاد نہ کرے تجارت کرے تو شبہات میں مرتکب ہو جائے گا، وہ شبہات جو حرام کے قریب ہیں. شبہات تک پہنچ گیا تو حرام میں پہنچنے میں زیادہ دیر نہیں ہے، پھر حرام ہو جاتا ہے، حرام میں پہنچ جاتا ہے اور سود کا معاملہ بن جاتا ہے یا دیگر محرمات شرعیہ بن جاتے ہیں. اس لیے انسان مسائل کو یاد کرنا، اس کے بعد وہ سیکھنا. والحمدللہ رب العالمین، وصلى الله على سيدنا محمد و... نگار صبح بهار حریق آتش هجران، حضور ناطق قرآن، خدا کند که بیایی، خدا کند که بیایی.